जी दोस्तों, आज हम बात करते हैं कि इलेक्शन लड़ा कैसे जाता है और इलेक्शन जीतने के क्या तरीके होते हैं, कामयाब होने के क्या तरीके होते हैं, क्या-क्या स्ट्रैटेजीज़ होती हैं और सियासी जमात के उम्मीदवार होने में और आज़ाद उम्मीदवार की हैसियत से इलेक्शन में उतरने में क्या-क्या मसाइल और क्या-क्या एडवांटेज होते हैं। तो इलेक्शन का वैसे तो एक प्रोसेस है, वो सारी दुनिया में ऐसे ही होता है और पाकिस्तान की हम बात करें तो इलेक्शन कमीशन किसी भी हलके में जब इलेक्शन अनाउंस करता है तो उसकी कोई डेट दी जाती है कागजात नामजदगी जमा करवाने के लिए। जो भी इलेक्शन लड़ने के ख्वाहिशमंद होते हैं वो उसमें अपने कागजात नामजदगी जमा करवाते हैं और उनके साथ ये मुख्तलिफ डिपार्टमेंट से एक एनओसी होते हैं, सुई गैस के, बिजली के, पानी के, वासा के और मुतलका डेवलपमेंट अथॉरिटी जो भी सिविक अथॉरिटी होती है उससे एनओसी मिलते हैं, नॉन ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट, कि ये बंदा जो इलेक्शन में उतर रहा है अवामी नुमाइंदे के लिए बनने के लिए कोशिश कर रहा है इलेक्शन में और इसके ज़िम्मे कोई सरकार के वाजिबुल अदा कोई नहीं, कोई रकम तो नहीं या किसी महकमे का या डिफ़ाल्टर तो नहीं। ये मुख्तलिफ इदारों से वो क्लियरेंस सर्टिफिकेट उसको लेना होता है और कागजात नामजदगी की फिर स्क्रूटनी होती है और उसके बाद फिर इंतखाबी निशान अलाट हो जाता है। अब इंतखाबी निशान अलाट हो गया, यहाँ पर थोड़ा सा फ़र्क आ जाता है कि एक बंदा अगर एक सियासी जमात का उम्मीदवार हो तो और उसको सियासी जमात पार्टी टिकट जब इशू करती है तो उसको उस सियासी जमात का इंतखाबी निशान अलाट हो जाता है। मतलब जो भी जमात है, सियासी जमातें पाकिस्तान में रजिस्टर्ड है इलेक्शन कमीशन में, जो उनके इंतखाबी निशान है कुछ मखसूस जो उन जमातों को मिले हुए हैं। अगर किसी सियासी जमात का उम्मीदवार मैदान में होगा तो उसको उसका इंतखाबी निशान मिलेगा और दूसरा आज़ाद उम्मीदवार है उसके लिए इलेक्शन कमीशन को मुख्तलिफ उनको इंतखाबी निशान, उसमें वो एक लिस्ट होती है, लेकिन उसमें जो इन आज़ाद हैसियत से उम्मीदवार हैं वो दो निशान लिख के देता है कि ये जो इलेक्शन कमीशन ने इंतखाबी निशान रखे हुए हैं इनमें से किसी दो में से मुझे एक दे दे। इलेक्शन कमीशन उनकी रिक्वेस्ट पे उनमें किसी भी एक इंतखाबी निशान उस आज़ाद उम्मीदवार को अलॉट कर देता है। फिर उसके बाद अब एक सियासी जमात का उम्मीदवार इलेक्शन में है और एक आज़ाद हैसियत से उम्मीदवार जो इलेक्शन के मैदान में है, तो इन दोनों पे हम डिस्कस कर लेते हैं कि दोनों को क्या मसाइल होते हैं, किसको क्या मसाइल होता है और किसको क्या एडवांटेज होता है। अगर एक सियासी जमात का उम्मीदवार मैदान में हो उसको इंतखाबी निशान भी उसी सियासी जमात का मिलेगा और उसके साथ ऑब्वियसली ये होता है कि उसकी जो जमात है उसकी तंजीमी ढांचा जो होता है, मुख्तलिफ अहदेदार ज़िले के लेवल ज़िले और तहसील और टाउन के और यूनियन काउंसिल के अहदेदार जो होते हैं वो ऑटोमेटिकली उसके साथ होते हैं, वो उसको सपोर्ट करते हैं। उसकी कॉर्नर मीटिंग उसके जलसे और सारा कुछ उसके लिए वोटर कैंपेन, डोर टू डोर कैंपेन, वो सारी वो उसका बर्डन डिवाइड हो जाता है। यानी सियासी जमात के उम्मीदवार के लिए ये मसाइल आसान होते हैं, इनको हल करना आसान होता है और सियासी ढांचा जिस जमात का मौजूद हो उसके लिए सबसे बड़ा एडवांटेज एडवांटेज ये होता है कि उसके उम्मीदवार को ज़्यादा मेहनत इलेक्शन में वोटर्स तक अपना पैगाम पहुंचाने की के लिए ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि सियासी जमात का मंशूर होता है, वो लोगों को पता ही होता है, किसी का डेवलपमेंट का मंशूर है, किसी का एजुकेशन का मंशूर है, फोकस किया हुआ है हर एक ने। और इसके मुकाबले में हम अगर बात कर लें आज़ाद उम्मीदवार की, तो आज़ाद उम्मीदवार का क्योंकि उसको एक नया निशान मिलना होता है, किसी सियासी जमात का उम्मीदवार तो है नहीं ताकि उसका इंतखाबी निशान अलाट हो, उसको नया कोई इंतखाबी निशान अलाट होगा और डोर टू डोर कैंपेन में भी उसे मसाइल आते हैं क्योंकि वो नोन नहीं होता। अगर नोन हो भी तो वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँच कर उनको जिस भी तरीके से अपने दोस्तों, वोटरों, सपोर्टरों जो उसके जानने वाले हैं, उसको चाहने वाले हैं, उनकी मदद से वो मुख्तलिफ इलाकों में मुख्तलिफ वोटर्स तक पहुँचता है और उन तक अपना पैगाम, अपना मंशूर वो पहुँचाने की कोशिश करता है। लेकिन उसको हर काम अपने तौर पर करना पड़ता है। वो उसकी अपनी कैंपेन है, अपने दोस्त के दोस्त हैं या उसके हल्का अहबाब हैं, वो कितने इफ़ेक्टिव हो सकते हैं, ये सबको पता ही है। अब इलेक्शन से पहले क्या मामलात और इलेक्शन डे के मामलात, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सियासी मैदान में जो पुराने तजर्बाकार लोग हैं वो ये कहते हैं कि इलेक्शन की कैंपेन कागजात नामजदगी जमा करवाने से शुरू होकर इलेक्शन की कैंपेन खत्म होने तक एक साइड पर रख लें और इलेक्शन डे का टाइम जो होता है जिस दिन पोलिंग होनी होती है वो एक साइड पे रख लें, दोनों बराबर होती हैं। यानी कि जितनी मेहनत इलेक्शन की कैंपेन पे करनी पड़ती है इलेक्शन डे पोलिंग डे पर उतनी ही मेहनत करनी पड़ती है। सियासी जमात का जो उम्मीदवार है वो मेहनत तो कर रहा है लेकिन उसको अपने इलेक्शन डे के हवाले से पोलिंग एजेंट्स दस्तियाब आसानी से होते हैं क्योंकि हर जगह पर उनका कोई ना कोई अहदेदार, तंजीम का अहदेदार मौजूद होता है, वो अपने पोलिंग एजेंट्स भी बिठा लेता है। लेकिन आज़ाद उम्मीदवार को ये सब कुछ खुद करना पड़ता है और जो
آزاد امیدوار یا سیاسی جماعت کے امیدوار کی کارنر میٹنگز میں اکثر جیسے مہمان آتے ہیں کسی شخص کے پاس بھی، تو اس کے کھانا پلانا خاطر تواضع، یہ جو سیاسی جماعت کا امیدوار ہوتا ہے اس کے لیے یہ اتنا مسئلہ نہیں ہوتا، کیونکہ جس بھی جگہ پر جائے گا، جس بھی جگہ کارنر میٹنگ ہو رہی ہے، وہ محلے دار یا اس علاقے کے لوگ وہ خود ہی اپنا ارینجمنٹ خود ہی کر دیتے ہیں مہمانوں کے طور پر، جو مہمان آ رہے ہوتے ہیں۔ اور آزاد امیدوار کے لیے یہ بھی ایک بڑا مسئلہ ہوتا ہے، جہاں پر بھی اس نے جانا ہے، اس کے دوست اور جو بھی کچھ ہے وہ سب لوگ سمجھدار ہیں کیسے کرنا پڑتا ہے۔ اور جب کہیں پہ بھی کوئی الیکشن ہو، وہاں پر لوگ جو سوچتے ہیں، منشور تو دیکھتے ہی دیکھتے ہیں، لیکن آج کل یہ ایک جو ٹرینڈ چل پڑا ہے کہ لوگ مقبولیت بھی دیکھ رہے ہیں اور قبولیت بھی دیکھ رہے ہیں، اور دونوں میں یہ فرق یہ ہے کہ لوگوں کے اپنے اپنے معاملات ہوتے ہیں۔ فری اینڈ فیئر الیکشن ہونے کے لیے ضروری ہے کہ تمام امیدواروں کو برابر کا موقع ملے، اپنے اپنے ووٹرز تک، اپنے اپنے حلقے کی عوام تک اپنا میسج پہنچانے کا موقع ملے، جو ہر بندہ کوشش کرتا ہے اور پہنچاتے بھی ہیں۔ کچھ کوئی فورم استعمال کرتا ہے، کوئی سوشل میڈیا، کوئی ڈور ٹو ڈور کیمپین، کوئی کارنر میٹنگز پہ فوکس کرتا ہے، کوئی جلسوں پر فوکس کرتا ہے، اور پاور شوز اسے کہتے ہیں، تو پاور شوز پر فوکس کر رہا ہے۔ لیکن جو دوسرا طریقہ ایک رائج ہو گیا ہے، اسے یہ نہیں کہہ سکتے کہ کوئی باقاعدہ پلاننگ کے تحت، لیکن ایک ماحول ہمارا معاشرے کا ایسا بن گیا ہے کہ لوگ دیکھتے ہیں کہ پاورفل بندہ کون ہے، پاور میں کون ہے، اس کی طرف لوگ زیادہ اٹریکٹ ہوتے ہیں، اس کی طرف کوشش کرتے ہیں کہ وہ ہمارے پاس جو آئے، ہم اس سے تعلق بنائیں اور ہم اس کے قریب ہوں تاکہ ہمیں کوئی فائدہ ہو سکے۔ اس میں اب خود سوچنے کی بات ہے، لوگ کیوں اس طرح سوچتے ہیں، حالانکہ ووٹ تو ایک قوم کی امانت ہوتا ہے، اور الیکشن میں جو آپ کو صحیح لگے، جو آپ کے معاملات، آپ کے مسائل، آپ کے علاقائی مسائل اور آپ کے حق کے لیے قانون سازی میں بہتر طریقے سے پرفارم کر سکے، اس کو دیکھنا چاہیے۔ لیکن یہ ایک معاشرے میں ایک چل رہی ہے، روایت چل پڑی ہے، اور جو بندہ پاورفل کسی بھی معنی میں، یا وہ امارت ہو یا کوئی اور بھی قسم کی واقفیت ہو یا جو بھی ہو، جس طرح لوگ اس کی طرف زیادہ اٹریکٹ ہو رہے ہیں، اور ان کی طرف، یا دوسرے لفظوں میں یہ کہہ لیں کہ دریا کے بہاؤ کی طرف لوگ زیادہ جا رہے ہیں، اور وہ اس میں آزاد امیدواروں کا یا سیاسی جماعتوں کے امیدواروں کا اتنا عمل دخل نہیں ہے، لیکن لوگوں کا ایک معاشرے کی روایت چل پڑی ہے کہ جو پاور میں نظر آتا ہے اس کی طرف لوگ زیادہ اٹریکٹ ہوتے ہیں۔ اب الیکشن ڈے تک ہم آ جائیں تو اس سے پہلے، کیونکہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کا پولنگ سٹاف ہوتا ہے، پریزائڈنگ آفیسر، ریٹرننگ آفیسر، اسسٹنٹ پریزائڈنگ آفیسر اور باقی عملہ، ان کی ڈیوٹیاں لگتی ہے الیکشن کمیشن کی طرف سے۔ وہ مختلف ڈپارٹمنٹس کا ہو سکتا ہے، کسی بھی سرکاری ڈپارٹمنٹس کی، کہ امپلائیز جو ہیں، آفیسرز جو ہیں، ان کی ڈیوٹیاں لگ جاتی ہیں کہ وہ الیکشن کو کنڈکٹ کروائیں، اور الیکشن کمیشن اس حوالے سے ان کی ٹریننگ بھی کرتا ہے جب ان کو نامینیٹ ہو جاتے ہیں کہ اس بندے کی اس حلقے میں ڈیوٹی ہے، ان کی وہ ٹریننگ ہوتی ہے۔ اب جو معاملات ہیں جس طرح چل رہے ہیں، کوشش یہ کرتے ہیں کچھ لوگ، کچھ جو الیکشن میں آتے ہیں، وہ یہ بھی کوشش کرتے ہیں کہ وہ یہ پتہ لگوا سکیں گے کہ ہمارے حلقے میں کن کن لوگوں کی ڈیوٹیاں لگی ہیں جنہوں نے الیکشن کنڈکٹ کروانا ہے۔ پھر لامحالہ ان کی یہ بھی کوشش ہوتی ہے کہ کسی طرح ان کو اسیس کر لیا جائے، ان کو ڈھونڈ لیا جائے، اور ان کو کھانا شانا یا جس بھی طریقے سے ان کو oblige کر لیا جائے، تاکہ وہ ہمارے ووٹر جو ہیں، جو ہمیں ووٹ دینے آتے ہیں، ان کے لیے زیادہ سے زیادہ آسانی پیدا کر سکیں۔ اور پولنگ سٹاف جو ہوتا ہے، وہ جب پولنگ کے دوران، ان کی تو کوشش ہوتی ہے تاکہ زیادہ سے زیادہ ووٹرز آئیں اور ان کے پاس زیادہ سے زیادہ ٹرن آؤٹ ہو، ووٹ کاؤنٹ زیادہ ہو، اور الیکشن ڈے پہ، پولنگ ڈے پر، ان کو مجسٹریٹ کے اختیارات بھی ملتے ہیں۔ وہ کسی شخص کو، مطلب اگر کوئی پولنگ میں رکاوٹ بننے کی کوشش کر رہا ہے، اس پر قانونی کارروائی بھی کروا سکتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ پولنگ ڈے میں پولنگ سٹیشن کے باہر جو پولنگ کیمپ لگے ہوئے ہوتے ہیں مخالف امیدواروں کے، سیاسی جماعتوں میں اور آزاد امیدواروں میں، ان میں یہ بھی شکایات سامنے آتی ہیں کئی دفعہ۔ نو ڈاؤٹ اس میں کوئی سیاسی جو ہیں کھلاڑی، سیاستدان جو ہیں، وہ تو اس طرح کے کام نہیں کرتے، لیکن کچھ شرارتی عناصر ہوتے ہیں جو اپنے مخالف امیدوار کے کیمپس کو بھی اکھاڑ دیتے ہیں، کبھی کرسیاں ادھر ادھر کر دیتے ہیں۔ لیکن اب الیکشن کیونکہ ہو چکے ہیں، کمپلیٹ ہو چکے ہیں، حلف برداری بھی ہو گئی ہے، تو لوگوں کو اس طرف آنا ہوگا کہ ہمیں اپنا حقیقی نمائندہ جو ہم میں سے ہو، ہمارے مسائل کو صحیح طریقے سے سمجھتا ہو، اور ہمارے لیے آئین اور قانون سازی میں اپنا اہم کردار ادا کر سکے۔ یہ نہ ہو کہ کسی بھی اسمبلی میں جا کے الیکشن تو جیت گیا، وہاں جا کے خاموشی سے بیٹھا اور سائن کرتا رہے، جو بھی، وہ حقیقی نمائندہ نہیں ہو سکتا، اس کو عوام کی مسائل کا، عوام کی نبض کا نہیں پتہ ہو سکتا۔ اس لیے کوشش یہ کریں، یہ ویڈیو ہم بنا رہے ہیں تاکہ زیادہ سے زیادہ آگاہی پھیلائی جا سکے اور لوگوں کو ایجوکیٹ کیا جا سکے کہ آپ کے نمائندوں نے آپ کے لیے گلی نالی اور سڑک کی سیاست نہیں کرنی،
ان کا میجر کام جو سب سے اولین ان کا فریضہ ہے وہ آپ کے حقوق کی آسان فراہمی کے لیے آئین اور قانون سازی میں حصہ لینا ہے. یہ تو ان کاموں کے لیے تو مختلف ڈپارٹمنٹس آلریڈی موجود ہیں، وہ سرکاری ڈپارٹمنٹ کام کر رہے ہیں. اس پر سوچئے گا ضرور، اور آئندہ جو بھی الیکشن آئے اس میں ان باتوں پر بھی غور کیجیے گا.